بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں پرسانہ جان ٹرانسلیشن لائج کی پریزیڈنٹ ہوں کے پی کے پاٹا سے. اور ہمارے خواجہ سرا مردان میں جو تپئی جا رہے تھے اور جنڈئی میں اس کو جو ہے اس پہ فائرنگ ہوئی ہے اور دو گولیاں جو ہے اس کے پیر میں لگے جو خواجہ سرا کے اور دو گولیاں اس کے ہاتھ میں لگے ہیں. پانچ گھنٹوں سے وہ ہاسپٹل میں پڑے اور اس بک میں جو دو گولیاں اس کو جو ہے پیٹ میں لگی ہیں اور پانچ گھنٹوں سے یہاں پڑے ہیں اور ان کی میڈیسن بھی جو ہے باہر سے لایا گیا ہے وہ بھی پڑے ہیں لیکن وہ جو ہے ابھی تک ان کے علاج نہیں ہو رہے. اور یہاں ایک ڈاکٹر صاحب تو جو کہہ رہا تھا کہ آپ جو ہے آپ یہاں جو ہے آپ کا الاؤڈ نہیں ہے کہ آپ یہاں آپ پک بنائیں آپ یا ویڈیو بنائیں. اور یہاں کا پولیس کا بھی عجیب رویہ ہے. اور یہاں جو ہمارے ایم پی اے پی ٹی آئی کا آیا تھا سرکاری ساڑی خوبین سو گھنٹے رات ہے نا نام ہوتا چتا کافی دادا.